सेंट्रल जेल में मुझे राव अकबर साहब के इत्मीनान, उसके सुकून और उसकी शख्सियत ने हैरान कर दिया। वो चंद दिन बाद फांसी पाने वाला था। सदर ने उसकी अपील मुस्तरद कर दी थी। पूरी जेल मगमूम थी, मगर उसके चेहरे पर गहरा इत्मीनान और गहरा सुकून था। जेल के तमाम कैदी, सरकारी और गैर सरकारी अमला इसकी बहुत इज्जत करते थे। वो जेल की मदर टेरेसा था और सबके दुख दर्द का साथी था। खुशहाल आदमी था। लवाहकीन, अजीज रिश्तेदार, बहन भाई और दोस्त अहबाब खाते पीते लोग थे। वो जेल में जिसको परेशान देखता था उसे रुका लिख देता था और उसका मसला हल हो जाता था। वो इंतहाई समझदार, वाज़ेदार और शानदार इंसान था, मगर इसके बावजूद कत्ल के जुर्म में जेल में बंद था और फांसी की सज़ा का मुंतज़िर। मैं इस बात पर हैरान था। फिर मैंने एक दिन उससे पूछ ही लिया, राव साहब क्या आपने वाकई कत्ल किया था? राव साहब ने जवाब दिया, हाँ किया था। मैंने पूछा, क्या वाक़या हुआ? उसने जवाब दिया, मैं और मेरा ख़ानदान अपने इलाके में मुअज़्ज़ज़ घराना है। लोग हमारी बेइंतहा इज़्ज़त करते हैं। हमारे शहर में एक नौजवान लड़का उभरा। वो दुबई से पैसे कमाकर वापस आया था। पैसे ने असर दिखाया, उसका दिमाग ख़राब हुआ और वो लोगों से उलझने लगा। मेरे इलाके के लोग गरीब हैं, चुनाचा किसी ने उसका हाथ ना रोका। यूँ उसके एतमाद में इजाफा होता चला गया, यहाँ तक कि वो एक दिन मेरे सामने खड़ा हो गया। मैं अपने छोटे भाई के साथ कार में बाज़ार से गुज़र रहा था। गाड़ी गुजारने पर मामूली सी तलख कलामी हुई। मैंने मुस्कराकर मामला टालने की कोशिश की, मगर उसने पिस्तौल निकाल लिया। वो बाज़ार में खड़ा मुझे सैकड़ों लोगों के सामने गलीज़ गालियाँ देने लगा। लोग मेरी इज़्ज़त करते थे, लेकिन वो उन लोगों के दरमियान खड़ा होकर मुझे गलीज़ गालियाँ दे रहा था। मैं बर्दाश्त करता रहा। मेरे भाई ने बाहर निकलने की कोशिश की, मगर मैंने उसका हाथ पकड़ लिया। मैं भाई को बार बार कहता रहा कि ये हमारा लेवल नहीं, हमें उससे नहीं लड़ना चाहिए। मेरा भाई गुस्से से कांप रहा था। नए बदमाश ने मेरे भाई को गुस्से में देखा और उसने उसे बेगैरत कह दिया। मेरा भाई जवान था, वो गुस्से पर काबू ना पा सका और गाड़ी से बाहर निकल गया। उस बदबख्त ने मेरे भाई पर गोली चला दी, लेकिन मेरा भाई बाल बाल बच गया। मेरे पास अब बाहर निकलने और लड़ने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं था। मैं बाहर निकला और उसके बाद वो हो गया जो नहीं होना चाहिए था। राव अकबर साहब ने इत्मीनान से सिगरेट का लंबा कश लिया और मेरी तरफ देख कर बोला, लेकिन मैं समझता था हमने उसे नहीं मारा। उस बदनसीब को उसके गरूर व तकब्बुर और उसकी बेवकूफ़ी ने कत्ल कराया। हमारे सामने उसने दरअसल कोई रास्ता ही ना छोड़ा था। वो हमें अगर पीछे हटने का मौका दे देता तो हम वापस चले जाते और यूं वो बच जाता, मगर अफसोस वो हमें ललकारता रहा और यूं वो मारा गया। मुझे उसके बाद राव अकबर साहब ने ज़िंदगी का वो शानदार सबक दिया जो मैं अब तक नहीं भूल पाया हूँ। राव अकबर साहब ने बताया, आप कभी अपने जवान बेटे या भाई को साथ लेकर किसी ऐसी जगह ना जाएं जहाँ झगड़े का ख़तरा हो या जहाँ कोई बदतमीज़ शख्स मौजूद हो, क्योंकि आप समझदार होते हैं, आप सूरत हाल को संभाल लेते हैं, आप अपनी छोटी बड़ी तौहीन पी जाते हैं, मगर आपके भाई या बच्चे आपकी तज़लील या बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सकते और यूं मामला हाथ से निकल जाता है। उसने दूसरा सबक दिया, आप कभी किसी बाइज़्ज़त शख्स को लोगों के सामने बेइज्जत करने की गलती ना करें। आप उसे कभी अवामी जगह पर गाली ना दें, क्योंकि दुनिया का समझदार तरीन और मुतहम्मिल मजाज तरीन शख्स भी लोगों में अपनी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सकता और यूं आपको अपनी उस गलती का खमियाजा भुगतना पड़ता है। अगर आपने किसी की बेइज्जती करनी है तो अकेले में करें। आपकी गाली की आवाज़ दूसरों के कानों तक नहीं पहुंचनी चाहिए। और उसके बाद उसने मुझे तीसरा सबक दिया। ये सबक दुनियादारी से मुतअल्लिक़ था। उसने जेल में फिरते हुए एक दहान पान से गंदे नशे की तरफ इशारा किया और बताया, ये चरसी है। उस चरसी ने लाहौर शहर में एक बड़े सन्नतकार के बेटे के सर में ईंट मार दी थी। सन्नतकार का बेटा उसी जगह गिर कर मर गया।
یہ گرفتار ہوا اور اسے اب موت کی سزا ہو گئی ہے۔ لیکن اصل کہانی یہ نہیں، اصل کہانی اس سے بالکل مختلف ہے۔ وہ رکا اور بولا، وہ صنعت کار انتہائی با اختیار تھا۔ اس کا ایک ہی بیٹا تھا، مگر وہ بیٹا دولت اور اختیار کے نشے میں غرق ہو چکا تھا۔ بیٹے نے ایک دن مال روڈ پر کار ریس لگائی۔ اس کی گاڑی بے قابو ہوئی اور اس نے ایک نوجوان کو رون دیا۔ وہ نوجوان 3 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، تازہ انجینئرنگ یونیورسٹی سے فارغ ہوا تھا اور پاس ہونے کی خوشی میں مٹھائی لے کر گھر جا رہا تھا، مگر وہ امیر زادے کی بے قابو گاڑی کے نیچے آ کر جام بحق ہو گیا۔ معاملہ بہت دردناک تھا، چنانچہ حکومت نوٹس لینے پر مجبور ہو گئی۔ صنعت کار کا بیٹا گرفتار ہوا، اس پر قتل کا مقدمہ قائم ہوا۔ جج سخت تھا، اس نے قاتل کو سزائے موت دے دی۔ لواحقین بھی تگڑے تھے، انہوں نے پورا زور لگایا۔ سیاسی اثر استعمال ہوا، پیسہ پانی کی طرح بہایا گیا، مہنگے وکیل کیے گئے، مگر قاتل قسمت کے پہیے میں پھنس چکا تھا۔ صنعت کار کے پاس اب صرف ایک راستہ بچا تھا اور وہ لواحقین کو خون بہا لینے پر رضامند کر لیتا۔ وہ اس راستے پر چل نکلا، مگر مقتول کی ماں اور باپ بیگ صاحب نہیں مان رہے تھے۔ صنعت کار نے ہر صورت اپنا بچہ بچانا تھا، چنانچہ وہ اوچھے ہتھکنڈوں پر آ گیا۔ اس نے مقتول کی ایک جوان بہن کالج سے اٹھا لی، جبکہ دوسری کے پیچھے گنڈے لگا دیے۔ وہ غریب خاندان میرے رابطے میں تھا۔ مقتول کے والد بیگ صاحب میرے پاس آئے، میں نے اس کی ساری کہانی سنی اور اس کے بعد اسے مشورہ دیا کہ تم قاتل پارٹی سے صلح کر لو، بچی واپس لو اور قاتل کو معاف کر دو۔ بیگ صاحب نے حیران ہو کر میری طرف دیکھا۔ میں نے اسے بتایا وہ با اثر لوگ ہیں، وہ اپنے بیٹے کو پھانسی نہیں لگنے دیں گے۔ تم سفید پوش اور کمزور لوگ ہو، تمہارے گھر 3 جوان بیٹیاں ہیں، بیٹا تم کھو چکے ہو اور مجھے خطرہ ہے تم اور تمہاری بیٹیاں اس جنگ میں مزید نقصان اٹھائیں گی۔ تمہارے پاس معافی کے سوا کوئی راستہ نہیں بچتا۔ اس نے روتے ہوئے مجھ سے پوچھا، لیکن میرا انصاف؟ میں نے آسمان کی طرف انگلی اٹھائی اور اس سے کہا، آپ کا انصاف اللہ کرے گا۔ انشاءاللہ آپ اور آپ کا خاندان اس کی لاش دیکھے بغیر دنیا سے نہیں جائیں گے۔ اس نے پوچھا، وہ کیسے؟ میں نے جواب دیا، قاتل انتہائی مغرور اور متکبر شخص ہے، یہ جیل سے نکل کر مزید تکبر میں چلا جائے گا، یہ روز کسی نہ کسی کے گلے پڑے گا اور یوں کسی دن سڑک پر مارا جائے گا۔ قدرت آپ کو اس کی لاش ضرور دکھائے گی۔ بیگ صاحب نے میری بات مان لی اور اس نے قاتل کو معاف کر دیا۔ یوں وہ اور اس کی بیٹیاں محفوظ ہو گئیں۔ 1 سال بعد وہی ہوا، قاتل نے شراب کے نشے میں دھت اس چرسی کو گالی دے دی۔ جواب میں اس چرسی نے اس کے سر میں اینٹ مار دی اور وہ سڑک پر گر کر وہیں مر گیا۔ بیگ صاحب اب ہر ہفتے کھانا لے کر جیل آتے ہیں اور میرا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اس وقت اس کی 3 بچیاں اپنے اپنے گھروں میں آباد ہیں۔ راؤ اکبر صاحب خاموش ہو گئے۔ خلاصہ کلام: غصہ اور تکبر انسان کے 2 بڑے دشمن ہیں۔ یہ دونوں الگ الگ ہوں تو خطرناک ہیں، لیکن اگر یہ ایک جگہ جمع ہو جائیں تو یہ قاتل بن جاتے ہیں۔ عام انسان کا غصہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن متکبر انسان کے غصے کی آگ اس وقت تک ٹھنڈی نہیں ہوتی جب تک اس کا سب کچھ اس آگ میں جل کر راکھ نہ ہو جائے۔ آپ کبھی بھی دونوں قسم کی آگ کو اکٹھا نہ ہونے دیں۔ یاد رکھو، اگر ہزاروں گالیوں سے بچنا چاہتے ہو تو چند گالیاں برداشت کرنا سیکھ جاؤ۔ اگر کسی شخص کی اینٹ سے بچنا چاہتے ہو تو کبھی مخلوق خدا کو انا اور طاقت کے بیلنے میں پیسنے کی غلطی نہ کرنا، کیونکہ جس کا کوئی نہیں ہوتا اس کے پیچھے خدا کھڑا ہو جاتا ہے، اور خدا کے سامنے بڑے سے بڑے فرعون بھی بے بس ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ اور میں کس کھیت کی مولی ہیں؟
امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرمایا، جس نے اپنے برادر مومن کو پوشیدہ طور سے نصیحت کی اس نے اس کو راستہ کیا، اور جس نے اعلانیہ نصیحت کی اس نے اس کے ساتھ برائی کی۔ آخر میں ایک بات عرض کرتا چلوں، اگر کبھی کوئی ویڈیو، کول، واقعہ، سچی کہانی یا تحریر وغیرہ اچھی لگا کرے تو تھوڑی سی زحمت فرما کر اپنے دوستوں سے بھی شیئر کر لیا کیجیے۔ یقین کیجیے کہ اس میں آپ کا بمشکل ایک لمحہ صرف ہوگا، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس ایک لمحہ کی اٹھائی ہوئی تکلیف سے آپ کی شیئر کردہ تحریر ہزاروں لوگوں کے لیے سبق آموز ثابت ہو سکتی ہیں۔ شکریہ۔